जिन्नात का गुलाम किस्त नंबर 47। गाजी से अपनी आखिरी मुलाकात का जिक्र करते हुए मुझे बहुत सारी बातें याद आ रही हैं। इनका जिक्र मैं बाद में भी करता रहूँगा, लेकिन अपनी इस गैर संजीदगी और बेहतियाती का जिक्र करना मैं ज़रूरी समझता हूँ कि जिस तरह वाकई अगर एक आम और गरीब इंसान के पास हीरे जवाहरात आ जाएं तो वो उनकी कदर कीमत का अंदाज़ा किए बगैर उन्हें बेचने निकल पड़ता है और अपनी बेहतियाती और कम इल्मी की वजह से लुट भी जाता है। मेरे साथ भी यही हुआ। मैं ज़ोम और तकब्बुर में मुब्तला हो गया। हालांकि उस वक्त मैं रियाजत और इनकसारी से काम लेता तो इसरार कुदरत के ख़जाने से अपनी झोली भर देता, लेकिन मैं एक मादा प्रस्त शख्स बन गया था। उन अलूम से अपनी दुनिया को संवारने का काम लेने लग पड़ा, जिसकी वजह से मैं रूहानियत का वो एहसास अपने अंदर पैदा ना कर सका जो मेरी रूह को ताज़ा कर सकती थी और मेरी रूह को ताकतवर कर सकती थी। गाजी की तालीमात ने मुझे जिस एहसास से दो चार किया था, इसका नतीजा पहले पहले तो ये निकला कि मैं रातों को उठकर इसमें आज़म बनाता और उसका जिक्र करता रहता। उन दिनों मैं इम्तिहानात से फारिग हो चुका था। ये मेरा बिल्कुल फ्री साल था। जहन पर तफक्कुरात भी थे, बाबा जी की कुर्बत पाने की जुस्तजू भी थी। मैं अपने लिए इसमें आज़म बनाकर इसका जिक्र तो करता रहता था, लेकिन सच ये है कि मुझे अंदर से इत्मीनान नहीं होता था। मैं बाबा तीले शाह और टाली वाली सरकार से मिलने के लिए उन तमाम मुकामात पर गया जहाँ उनसे मुलाकातें होती थी। एक सच्चे अमल की तलाश में भी भटकता रहा। उन्हीं दिनों हजरत जी का वसाल हो गया। उनसे मिलने की तमन्ना ही रही। मलकवाल जाना छूट गया। जुलेखा के शोहर की पोस्टिंग कोयटा हो गई थी, उससे फिर मिलना नसीब न हुआ। सहाफ़त का नशा बहर अभी तक कायम था। मैं सियालकोट शहर रोज़ाना जाया करता था। मैंने वहाँ एक हॉस्टल में रिहाइश इख्तियार कर ली। ये हॉस्टल सियालकोट के सिविल हस्पताल के करीब था और इसके पीछे एक गंदा नाला गुजरता था और उसके पास ही कब्रिस्तान भी था। जिस हॉस्टल में मुकीम था पास ही पोस्टमार्टम का शोबा भी था। उससे चंद गज के फासले पर 2 सिनेमा थे और आगे सियालकोट सदर और कैंट का इलाका शुरू हो जाता था। अब तो बरसों हो गए उस तरफ नहीं गया, लेकिन उस वक्त पोस्टमार्टम के शोबा के पास से जो सड़क गुजरती थी उस पर रेलवे पुल तामीर हो गया है। ये पुल जनाज स्टेडियम के पास नीचे उतरता था। सुना है अब इस इलाके में भी खासी तरक्की हो चुकी है, लेकिन 16 बरस पहले का जिक्र कर रहा हूँ। उन्हीं दिनों में जहनी इफ्तराक में मुब्तला था और आहिस्ता आहिस्ता मुझ में लाउबालीपन भी आ गया था। सहाफ़त में मसरूफ़ होने की वजह से दिन रात तकरीबात में शमूलियत रहती थी। गोया एक नया जहान मेरे सामने था। एक तरह से मैं टहका जमाने के शौक़ ने मुझे मेरी रूहानियत मुझसे छीन ली थी। मैं बहुत से असबाक भूल गया। नमाज में बाकायदगी ख़त्म हो गई। नमाज तहज्जुद तो बिल्कुल ही छूट कर रह गई थी। जवानी के कीमती होने का एहसास होने लगा था। दिन भर की मसरूफियत के बायस रात जब हॉस्टल में आता तो आते ही बिस्तर पर गिरकर ऐसा सोया पड़ा रहता कि सुबह 10-11 बजे तक ही आँख खुलती थी। खुद फरामोशी का दौर था। ये कुदरत की तरफ से मसलियत कि मेरी बसीरत अंधी हो गई थी। दुनियादारी, रंगो भू की महफिलें और रुपए पैसे की लज्जत ने मुझे अपनी गिरफ्त में ले लिया था। मैं उस खजाने को भूल गया जिसकी एक कुंजी कुदरत ने मुझे थमा दी थी। ये 1 साल बाद का जिक्र है। मुझे इतला मिली कि सियालकोट के एक आमल को पुलिस ने अस्पताल के पीछे जो गंदा नाला है वहाँ के कब्रिस्तान से गिरफ्तार किया है और एक बड़ी शख्सियत के कहने पर उसको छोड़ दिया है। आम सहाफ़ियों के लिए शायद यह खबर दिलकशी नहीं रखती थी, लेकिन न जाने मुझे क्यों इस खबर में दिलचस्पी हो गई। ये कब्रिस्तान मेरे करीब था। मैंने इतला मिलते ही उस कब्रिस्तान में जाने का फैसला कर लिया। अस्पताल की पिछली आबादी से गुजरकर मैं वहाँ पहुँचा तब पूरा कब्रिस्तान उजड़े हुए दीवार की अक्कासी कर रहा था। कीकर के दरख्त सूखे हुए थे, हत्ता कि कई कब्रें घड़ों में तब्दील हो चुकी थी और उनसे मुर्दों की हड्डियां झांक रही थी। कुत्ते, बिल्लियां और चूहे इन घड़ों में घुसकर खुराक हासिल करते और वहीं बसेरा करते थे। मैं कब्रिस्तान के गोरकन को तलाश करने लगा। वो एक खस्ता हाल छोटी सी झोंपड़ी में रहता था। 50 साल के दरमियान उसकी उम्र होगी। बड़े बड़े घने स्याह और तेल में चुपड़े बाल, बदन ठोस, आंखें स्याह और गहरी। उसकी शक्ल देखकर कोई नहीं कह सकता था वो गोरकन है। न जाने मुझे क्यों लगा मैंने उसे कहीं देखा है। वो घाक और सफाक किस्म का इंसान लगता था। मैंने उसे अपना तारफ़ कराया तो मुझे सर से पांव तक देखने लगा। मैंने अपना मुद्दा बयान किया और उसे पूछा कि जो अमल पकड़ा गया था वो क्या हरकत कर रहा था। गोरकर ने पहले इस वाक़या से अपनी लाइल्मी जाहिर कर दी और बहाना बनाया कि इन दिनों वो यहाँ नहीं था। उसने मुझे खड़े खड़े फ़र्क कर दिया। वापस आने ही लगा था कि चंद कदम चलने के बाद मुझे कुछ याद आया और मैंने कहा, बाबा ना जाने क्या बात है, लगता है तुम्हें कहीं देखा है। देखा होगा, यकीन देखा होगा, लेकिन कहाँ? ये तो मुझे भी लगता है। उसके चेहरे पर अजीब सी मुस्कुराहट थी। तुम्हारा नाम क्या है बाबा?
میں نے نہایت تمیز سے دریافت کیا تو وہ سخت انداز میں بولا، جا اپنا کام کر، میرے نام پوچھ کر کیا کرے گا تو؟ یہ کہتے ہوئے اس کے چہرے پر ناگوار اور قہر سے بڑے تاثرات نمایاں ہو گئے۔ بابا، میں نے اس کے انداز کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا، میں ایک صحافی ہوں، یہ مت سمجھنا کہ ڈر جاؤں گا، میں اوپر والوں سے بات کر کے تمہاری پیشی کرا دوں گا۔ بھلا اسی میں ہے کہ تو اپنا نام بتا دے مجھے۔ اوپر والے؟ کون اوپر والے؟ کیا تیرے اوپر والے میرے اوپر والے سے زیادہ بڑے ہیں؟ نہیں، اوپر والا زیادہ تگڑا ہے، میں نے دوستانہ انداز میں ہنس کر اس سے کہا۔ تو گورکن کو شاید میرا یہ انداز اچھا لگا اور میری جی داری بھی اس کو اچھی لگی تھی۔ اس کے چہرے کے تاثرات بدل گئے اور بولا، پتر مجھے موتی ملنگ کہتے ہیں، میں یہاں کا گورکن ہوں۔ موتی ملنگ؟ موتی ملنگ؟ میرے ذہن میں جیسے بلب روشن ہو گئے۔ تم کہیں مکھن سائیں کے دربار کے ملنگ تو نہیں ہو؟ تو آخر پہچان لیا نا تم نے؟ موتی ملنگ نے بے رحمانہ انداز میں مسکرا کر میری طرف دیکھا اور آہستہ آہستہ چلتا ہوا برگد کے ایک بوڑھے درخت کے پاس جا ٹھہرا۔ اسی زمین کو صاف کیا ہوا تھا اور درخت کی ہی ایک کھو میں اس نے ایک گھر بنا رکھا تھا۔ اس کھو میں اس نے دیا بھی جلنے کے لیے رکھا ہوا تھا۔ اس کے گرد سینکڑوں رنگدار کپڑوں کی ٹاکیاں بندھی ہوئی تھی۔ زمین کے گرد اس نے اینٹوں کے ساتھ دائرہ سا بنایا ہوا تھا۔ یہ مکھن سائیں کی آستانے کا ایک ہی انداز تھا جو موتی ملنگ نے قبرستان میں اپنی ریاضت کے لیے بنایا ہوا تھا۔ اس نے مجھے اپنے قریب آنے کا اشارہ کیا۔ میں پاس پہنچا تو اس نے کھو میں ہاتھ ڈال کر کسی پرندے کے پیروں کی ہڈیاں اور ایک قلم نکال کر اپنے سامنے رکھ لیا۔ اس نے قلم کی نوک بائیں کلائی پر رکھی اور مجھے عجیب سے انداز میں دیکھنے لگا۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ کیا حرکت کرے گا، لیکن جب اس نے قلم کی نوک سے کلائی چھید کر اپنا خون نکالا تو میرے ذہن میں دھماکے ہونے لگے۔ یہ عمل ریاض شاہ نے میرے ساتھ بھی کیا تھا۔ زلیخا کو سحری قوتوں سے آزاد کرانے کے لیے اس نے میرا خون حاصل کرنے کے لیے عملیاتی کلمات لکھے تھے۔ موتی ملنگ نے قلم کو ایک طرف رکھا اور پرندے کا پر خون میں ڈبو کر اسے ہڈیوں اور پریوں پر پھیرنے لگا، جیسے کسی دیوار پر چونا لگانے کے لیے برش پھیرا جاتا ہے۔ میں خاموشی سے اور گہری نظروں سے اس کے ساتھ اس کو دیکھنے لگا۔ وہ اپنے زخم سے بیگانہ ہو کر یہ عمل کر رہا تھا۔ ہڈیوں پر خون کی تہ لگانے کے بعد وہ عجیب انداز میں میری طرف دیکھنے لگا اور پھر بولا، یہ پولیس مکھن سائیں کے ملنگوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ سائیں سرکار کے جوتوں میں بیٹھنے والے افسر بھلا ہمارے لوگوں کو ہاتھ تو لگا کر دیکھیں۔ میں نہیں سمجھا کہ وہ مجھے کیا سمجھانا چاہتا تھا۔ میں نے اس سے کہا، سائیں یہ کیا کر رہے ہو؟ حیرت ہے بھئی، ابھی تک تمہیں یہ معلوم نہیں ہوا میں کیا کر رہا ہوں؟ اب مولا خوش رکھے، میں عمل باندھ رہا ہوں۔ تم تو گورکن ہو، تمہیں عملیات سے کیا کام؟ میں نے بڑے معصومانہ انداز میں کہا تو وہ فلک شگاف کہا لگانے کے بعد بولا، لا جی، یہ بھی کیا خوب کہی ہے۔ اب بھلے مانسو مکھن سائیں کے ملنگ گورکن بن کر زندگی نہیں گزارتے، ہم تو قبرستان کے شہنشاہ ہوتے ہیں۔ یہ کہنے کے بعد اس نے مجھے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر خاموش ہو جانے کا اشارہ کیا اور خود چوکنا ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ وہ اپنی سماعت میں ان دیکھے وجود کی سرسراہٹ محسوس کرنے لگا تھا۔ میں نے غور کیا، مجھے نالے سے پار گاڑیوں کے شور کے سوا کچھ سنائی نہ دیا، لیکن وہ نہایت ارتکاز کے ساتھ یوں کسی انجانے قدموں کی چاپ سن رہا تھا جنہیں میں نہیں محسوس کر رہا تھا۔ چند ثانیے بعد مجھے برگد کے اوپر تھوڑی سی ہلچل محسوس ہوئی۔ موتی ملنگ نے اوپر کی جانب دیکھا اور پھر ایک دم اس نے جھولی پھیلا دی۔ اچانک سرخ رنگ کا دوپٹہ اس کی گود میں آ گرا۔ کسی نے اسے نہایت سلیقے سے تہہ کیا ہوا تھا، اس پر سیاہ رنگ کے دھاگے بندھے ہوئے تھے۔ موتی ملنگ نے خون آلود ہڈیاں دوپٹے کے اندر اس کی تہوں میں چھپا دی اور دوپٹہ برگد کی کھو میں رکھ دیا۔ پھر زیر لب کچھ بڑبڑانے کے بعد اس نے کھو کے گرد ہزار باندھا اور اٹھ پڑا۔ آؤ جی، اندر حجرے میں چلتے ہیں۔ وہ جسے حجرہ کہہ رہا تھا لکڑی کے اور کچے گارے سے بنے ایک جھگی تھی۔ باہر سے اس کی حالت بہت خراب تھی، لیکن اندر داخل ہونے پر اس کی حقیقت سامنے آ گئی۔ ایک طرف کا دال، بیلچا اور کھرپا رکھا ہوا تھا، پاس ہی کچا گڑھا تھا جس میں پانی بھرا ہوا تھا۔ اس کے پاس بھنگ گھوٹنے کے لیے بڑا سا کونڈا ڈنڈا اور بھنگ کا سامان رکھا ہوا تھا۔ ایک طرف جہازی سائز کی چارپائی تھی، نیچے بوسیدہ سا قالین بچھا ہوا تھا۔ مردوں کی ہڈیاں، کافور اور مختلف قسم کی خوشبویات حجرے میں پھیلی ہوئی تھیں۔ موتی ملنگ کے ماتھے پر اب پسینے کے قطرے نظر آ رہے تھے۔ وہ چارپائی پر یوں بیٹھا تھا جیسے دن بھر کی مشقت سے ہارا ہوا شخص بے سدھ ہو کر گر پڑتا ہے۔ امرت کا پیالہ پلا دے کاکا، اس نے بھنگ کے کنڈے کی طرف اشارہ کیا۔ یہ تو میں بھی جانتا تھا کہ یہ ملنگ لوگ بھنگ میں چاروں مغز ملا کر اسے امرت کے نام سے پکارتے ہیں۔ وہ سادہ پانی کے بجائے یہی امرت پیتے ہیں، اس کے بغیر ان کے جسم بے جان ہو جاتے ہیں۔ میں نے پیالہ بھر کر اسے دیا تو وہ ایک ہی سانس میں سارا پیالہ پی گیا۔ تم بھی پیو۔ اس نے پیالہ میری طرف بڑھا دیا۔ نہیں شکریہ، میں اس نعمت سے محروم ہوں سائیں۔
میں نے پیالہ کنڈے کے پاس رکھ دیا۔ پی لے کاکا، تیرے سارے غم دور ہو جائیں گے۔ سرکار آپ اور پی لیں۔ پیالہ بھر کر اس کی طرف بڑھایا۔ میرے دماغ میں عجیب سی چمک پیدا ہو گئی تھی۔ میں نے سوچا اسے بھنگ پلا کر اسے بہت ساری باتیں معلوم کی جا سکتی ہیں۔ شراب اور بھنگ پینے والے کی ذہنی رو بھٹک جاتی ہے۔ اس نے دوسرا، تیسرا اور پھر چوتھا پیالہ میرے ہاتھوں سے پی لیا۔ جب میں پانچواں پیالہ اسے پلانے لگا تو اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ دیکھ، تیرے ہاتھوں سے 4 پیالے پی لیے ہیں، اب ایک تو بھی پیے گا۔ میں نے کلائی چھڑانے کی کوشش کی تو وہ ایک دم جلالی انداز میں بولا، اب اگر تو نے میری بات نہ مانی تو مار کر اس قبرستان میں تجھے دفن کر دوں گا اور کسی کو پتہ بھی نہیں لگے گا۔ میں جس مقصد کی خاطر اسے ملا تھا، اگر بھنگ نہ پیتا تو وہ ناراض ہو جاتا اور میرا مقصد فوت ہو جاتا۔ دوستو، آپ اس دنیا کے انجان اور پرسرار لوگوں کو نہیں جانتے، یہ اندر کی دنیا کیا ہوتی ہے۔ باہر بیٹھ کر آپ جو بھی تبصرہ کر لیں، لیکن قبرستانوں کے اندر بسنے والوں کی اس دنیا کو کبھی قریب سے جا کر، کبھی ان کے پاس جا کر آپ دیکھیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ طریقت، شریعت اور روحانیت کے نام پر، جادو ٹونے کے نام پر اس دنیا میں کیا کچھ ہوتا ہے۔ میں نے تنگ آ کر اس کے ہاتھوں سے پیالہ لیا اور قدر ناگواری کے ساتھ پینے لگا، لیکن پہلا ہی گھونٹ پینے کے بعد اس کے ذائقہ نے مجھے اطمینان کے ساتھ امرت پینے پر مجبور کر دیا۔ یہ ذائقہ میرے لیے نیا نہیں تھا۔ جب 8ویں کلاس میں پڑھتا تھا ان دنوں مجھ پر پہلوانی کرنے کا جنون طاری ہو گیا تھا۔ میرے علاقے میں بہت نامی گرامی پہلوان رہتے تھے۔ گونگا پہلوان رستم ہند، اس کا نام کون نہیں جانتا۔ گونگا پہلوان رستم ہند کا پوتا میرا کلاس فیلو تھا۔ میرے کچھ دوست بھی اس سے ورزش کیا کرتے تھے۔ پہلوانی کے دوران ریاضت کے بعد بادام، خشخاش، مغزیات کے ساتھ کنڈے میں گھوٹ کر جو سردائی بنائی جاتی تھی، موتی ملانگ کے امرت کا ذائقہ بالکل ایسا تھا، نہایت ٹھنڈا، شیریں سواد آ گیا۔ سواد آیا؟ موتی ملانگ نے میرا ہاتھ دباتے ہوئے پوچھا۔ جی بہت آیا۔ میں نے پیالہ ایک طرف رکھ دیا تو اس نے مجھے چارپائی پر بیٹھنے کا اشارہ کر دیا۔ بھنگ پینے کا اثر یہ ہوا کہ موتی ملانگ میرے ساتھ کھل کر باتیں کرنے لگا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی، آپ نے پرندے کے پیروں کی ہڈیاں اپنے خون میں بھگونے کے بعد دوپٹے میں کیوں چھپا دی ہیں؟ میرا ذہن ابھی تک الجھا ہوا ہے سائیں۔ موتی ملانگ نے میرے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور سرگوشی کے انداز میں بولا، یہ بات تیرے لیے بڑی عجیب ہوگی، حیرت سے مر جائے گا تو، اس لیے نہ ہی پوچھے تو اچھا ہے۔ لیکن میں بچوں کی طرح مچل کر اس کی خوشامد کرنے لگا تو وہ بولا، کاکے یہ ایک ادھورا عمل تھا جسے میں نے پورا کرنا ہے۔ اگلی جمعرات کو نچندی ہوگی اور میں اس رات اس عمل کو پورا کر دوں گا، پھر تمہارے رعایا کی مصیبت ٹل جائے گی۔ کیا ہوگا؟ کیا رعایا کا ہوگا؟ کیا؟ رعایا کا نام سنتے ہی میں اچھل پڑا۔ تم کیا کہنا چاہتے ہو سائیں؟ کاکے میں نے کہا تھا تم پریشان ہو جاؤ گے، اب ایک اور بات سنو گے تو تمہاری پریشانی اور بڑھ جائے گی، لیکن پہلے مجھے ایک پیالہ اور پلا دو۔ موتی ملانگ کی آنکھیں خمار کے بوجھ سے کھنچی چلی جا رہی تھی اور وہ ترنگ میں آ رہا تھا۔ میں چارپائی سے اٹھا تو مجھے احساس ہوا میرا پورا بدن آسمان پر اڑتے بادلوں کی طرح ہلکا پھلکا ہو چکا ہے۔ یہ بھنگ کا اثر تھا۔ موتی ملانگ کو ایک اور پیالہ پلانے کے بعد اس کی جانب امید بھری نظروں سے دیکھنے لگا۔ تم میرے پاس آئے تھے تو تم جان سکو کہ وہ عامل کون تھا جسے پولیس نے گرفتار کیا تھا اور وہ کیا کرنا چاہتا تھا۔ یہی پوچھنا چاہتے تھے نا تم؟ ہاں، میں یہی پوچھنا چاہتا تھا۔ وہ عمل تمہارا رعایا تھا۔ میں حیرت سے اس کا منہ دیکھنے لگ پڑا۔ یہ سچ ہے کاکے، موتی ملانگ زور دے کر بولا۔ مکھن سائی نے اپنے اثر و رسوخ کے زور پر اسے پولیس سے چھڑوا لیا تھا۔ وہ کیا کرنے آیا تھا یہاں؟ ہوس کی آگ کا مارا ہوا تھا، بڑا زخمی تھا۔ وہ کیا نام تھا اس لڑکی کا؟ زلیخا، میرے منہ سے نکل گیا۔ ہاں زلیخا، اور ایک وہ تھی، ہاں بلقیس، وہ دونوں لڑکیوں کے پیچھے پڑا ہوا تھا۔ مکھن سائی نے اسے سمجھا دیا تھا کہ اب وہ زلیخا کی پرچھائی کی طرف بھی نہ دیکھے کیونکہ اس کی نگرانی بزرگ کر رہے ہیں۔ پھر وہ بلقیس کے پیچھے گیا۔ مکھن سائی نے اس کی یاری میں اس کے حقوق اس کو دے دیے تھے۔ یہ دوپٹہ جو ادھر میں نے کھو میں دبایا ہے یہ بلقیس کا تھا۔ وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ بلقیس کسی اور سے پیار کرتی تھی۔ ریاض شاہ نے عملیات کے زور پر اس کے دل کو جیتنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ لڑکی اس کو حاصل نہ ہو سکی، اس لیے وہ ایک عمل کرنے کے لیے یہاں آیا تھا اور مخبری ہونے پر پکڑا گیا۔ وہ پکڑا نہ جاتا، لیکن اس روز میں یہاں نہیں تھا۔ لیکن موتی بادشاہ ریاض شاہ کو اس طرح ایک عمل کرنے کے لیے قبرستان کیوں آنا پڑا؟ اس کی روحانی قوتیں تو بہت زیادہ تھی۔ بابا جی اور غازی سمیت بہت سارے جنات اس کا پانی بھرتے تھے اور کہتے تو ٹھیک ہو، مگر ریاض شاہ سے بابا جی روٹھ گئے تھے۔ وہ پہلے بھی کالا علم کرتا تھا، لیکن بعد ازاں اس نے نوری علم سیکھ لیا تھا اور اسی کے زور پر بابا جی اس کے پاس آ جاتے تھے، لیکن اس کی حرامزادگیاں بابا جی کو گوارا نہیں تھیں۔ وہ اس کی شیطانیت کا حصہ بن جاتے تھے، جس کی وجہ سے وہ خود بھی بدنام ہو رہے تھے۔ وہ اس کی ماں اور بھائی کی لاج رکھتے تھے،
पिछले साल जुलेखा की शादी हो गई तो रियाज शाह मक्खन साईं के आस्थाने पर चिल्ला करने गया था। उसने जुलेखा, उसके वालिदैन और तुम्हें मारने के लिए मक्खन साईं के साथ मिलकर चिल्ला काटा था, लेकिन वो तुम्हारे हजरत जी की रूहानी कुव्वतों ने तुम सबको बचा लिया। रियाज शाह अपनी नाकामी पर गुस्सा खाकर उसने बल्कीस को हासिल करने की कोशिश की। बल्कीस के वालिदैन को रियाज शाह की हकीकत मालूम हो गई थी। वो इस तरह कि एक रोज़ वो मलक वाल गए तो मलक साहब ने उन्हें रियाज शाह की असलियत बता दी थी। रियाज शाह मक्खन साईं के आस्थाने से बल्कीस के घर में मुंतकिल हो गया था। वो बेचारे उससे डरते थे, लेकिन बल्कीस बड़े पक्के इरादे वाली थी। इसके बावजूद उसकी हवस का शिकार हो गई। रियाज शाह ने उसके इल्तफात को अपनी तरफ पूरे का पूरा मोड़ने के लिए ये चिल्ला किया था। दरअसल अब रियाज शाह किसी किस्म की हुक्मदुली नहीं चाहता था। वो अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक सारे काम करना चाहता है। यही वह है कि वो सारा दिन कब्रस्तानों, गंदे नालों और ऐसे मुकामात पर बैठकर काला इल्म के लिए चिल्ले काटता है। अस्तगफिरुल्लाह, ला हौला वला कुव्वता। मैं ज़ेरे लब बड़बड़ाया, क्या मैं उसे मिल सकता हूँ? कहा कि अगर हौसला है तो मिल लो, लेकिन मेरा मशवरा है उसे ना ही मिलो तो अच्छा है, वरना वो तुम्हें अपने गज़ब की आग में जला डालेगा। तुम्हें देखते ही उसके ज़ख्म हरे हो जाएंगे। मोती मलंग अब मुझ पर मेहरबान हो चुका था और मुझे रियाज शाह समेत अपनी दुनिया के करतूतों से आगाह करता चला जा रहा था। मोती मलंग के मुंह से बल्कीस का नाम सुनकर मेरे बदन में सुइयां सी चुभने लगी थी। वो लड़की मुझसे प्यार करने लगी थी, लेकिन मैं इश्क की मंजिल का राही नहीं था। उसे इसकी दीवानगी और नादानी और अपने लिए उसके दिल में एहतराम को अंधी अकीदत समझता था। मैंने उस पर एहसान किया था, लेकिन बदले में वो मुझसे मुतासर होकर मुझसे रूह का रिश्ता कायम करना चाहती थी, इसलिए मैं उससे दूर हो गया था। लेकिन अब रियाज शाह के हाथों उसकी पायमाली की दास्तान सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। गम और गुस्सा ने मुझे झंझोड़ कर रख दिया था और मैं खुद को कसूरवार समझने लगा था कि बल्कीस जैसी शर्म हया वाली लड़की को एक कुत्ते से बदतर इंसान के सितम का निशाना बनने के लिए तनहा क्यों छोड़ दिया। मुझे यकीन था कि मोती मलंग अपने मुर्शिद के दोस्त के खिलाफ मेरी मदद नहीं करेगा, लेकिन मैंने रियाज शाह से निपटने के लिए किसी दूसरे तरीके पर गौर शुरू कर दिया। लेकिन जो भी सोचता, मेरा जहन उस तरीके को अख्तियार करने से गुरेज करता। मैं मोती मलंग से मालूमात लेकर वापस आ गया था। कॉलेज में तलबा सियासत और सहाफ़त की वजह से मेरे बहुत से सियासी वर्करों और पुलिस वालों से राब्ते हो गए थे। मैंने चंद ख़ास दोस्तों से मशवरा किया कि रियाज शाह के ख़िलाफ़ किसी तरह सख्त कार्रवाई की जाए। उन्होंने मुझे मशवरा दिया कि अगर बल्कीस और उसके वालिदैन पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करा दें तो उस पर सख्त हाथ डाला जा सकता है। हम इस मामले को अखबारात में उछाकर उसका नाटका बंद कर सकते हैं। यही उम्मीद लेकर मैं बल्कीस से मिलने चला गया, लेकिन उसके घर के दरवाजे पर ताला पड़ा हुआ था। हमसायों से दरियाफ्त करने पर मालूम हुआ कि वो चंद रोज़ पहले अपना सामान लेकर कहीं चले गए हैं। किसी को इल्म नहीं। हमसायों को रियाज शाह का हुलिया बताकर उसके मुतल्लिक़ पूछा तो वो कहने लगा वो शख्स भी उनके साथ ही चला गया है। रियाज शाह आनन फानन सियालकोट से गायब हो गया था। न जाने वो बल्कीस उसके वालिदैन को कहाँ ले गया था।